अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं राशिद और आप देख रहे हैं अली इंटरेस्टिंग स्टोरीज। दोस्तों, आज जो हम स्टोरी लेकर आए हैं वो बहुत खौफनाक होने वाली है। सुना है जब भी इन मखलूक़ात का ज़िक्र किया जाता है तो वो हमारे बहुत नज़दीक आ जाती हैं और अपनी बातें सुनने लगती हैं। तो आयतल कुर्सी का हिसार कर लीजिए। तो बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आज की ये खौफनाक स्टोरी हमें कराची के एक नौजवान मोहम्मद आसिफ ने भेजी है। आसिफ का कहना है कि ये वाक़या उनके ख़ानदान और मोहल्ले के लोगों में आज भी मशहूर है। वो कसम खाकर कहते हैं कि जो कुछ वो बयान कर रहे हैं वो इनके साथ या इनके करीबी लोगों के साथ पेश आ चुका है। तो आइए सुनते हैं आसिफ की ज़बानी। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ है और मेरा ताल्लुक़ कराची से है। मैं बचपन से ही नागन चुरंगी के इलाके में रहता आया हूँ। बचपन में बुजुर्गों से इस जगह के बारे में अजीबो-गरीब कहानियाँ सुना करता था, लेकिन मैं कभी इन बातों पर यकीन नहीं करता था। मुझे लगता था कि लोग सिर्फ बच्चों को डराने के लिए ऐसी बातें बताते हैं। लेकिन एक रात मेरे साथ ऐसा वाक़या पेश आया जिसने मेरी सोच बदल दी। ये तकरीबन 1998 की बात है। मेरे एक रिश्तेदार सलीम रिक्शा चलाते थे। एक रात वो देर से घर वापस आ रहे थे कि रात के तकरीबन 2 बज रहे थे और सड़कें सुनसान थीं। जब वो नागन चुरंगी के करीब पहुंचे तो उन्होंने सड़क किनारे एक सफ़ेद कपड़ों में मलबूस एक औरत को खड़ा देखा। औरत ने हाथ देकर रिक्शा रोका। सलीम ने सोचा शायद कोई मजबूर मुसाफिर होगी। वो औरत खामोशी से रिक्शे में बैठ गई। चंद मिनट गुजरे तो सलीम को अजीब सी ठंडक महसूस होने लगी। उन्होंने आईने में देखा तो इनके हाथ कांपने लगे। औरत की आंखें सुर्ख थी और इसकी ज़बान सांप की तरह बार बार बाहर आ रही थी। सलीम ने घबराकर फौरन रिक्शा रोका, लेकिन जैसे ही पीछे मुड़कर देखा, सीट खाली थी। औरत गायब हो चुकी थी। सलीम कई दिन तक शदीद खौफ में मुब्तला रहा। इस वाक़ये के कई साल बाद मेरे साथ खुद एक अजीब वाक़या पेश आया। मैं रात को दफ्तर से वापस आ रहा था। नागन चुरंगी के करीब एक बूढ़ी औरत ने मुझे रोका। उसने कहा, बेटा मुझे आगे कब्रिस्तान तक छोड़ दो। मैंने उसे मोटरसाइकिल पर बिठा लिया। रास्ते में अचानक मुझे महसूस हुआ कि वो मोटरसाइकिल बहुत भारी हो गई है। मैंने आईने में देखा तो मेरी चीख निकल गई। बूढ़ी औरत की जगह एक खौफनाक सियाह चेहरे वाली मखलूक बैठी थी। मैंने फौरन ब्रेक लगाई। पीछे देखा तो कोई नहीं था, सिर्फ खाली सड़क थी। मैं कलमा पढ़ता रहा तो कुछ देर बाद वहाँ से निकल गया। मैंने सोचा शायद ये मेरा वहम होगा, लेकिन असल खौफ तो अभी बाकी था। कुछ माह बाद एक बारिश वाली रात मैं दोबारा उसी इलाके से गुजर रहा था। सड़क किनारे एक छोटा बच्चा खड़ा था। उसने कहा, अंकल मेरे अब्बू मुझे लेने आएंगे। मुझे इस पर तरस आ गया। मैं उसे एक पुराने वीरान मकान की तरफ ले गया जहाँ उसने इशारा किया था, लेकिन जैसे ही हम करीब पहुँचे वो बच्चा अचानक गायब हो गया। मैं हैरान रह गया। इसी दौरान मकान के अंदर से रोने की आवाज़ें आने लगीं। मैं डरते डरते अंदर दाखिल हुआ। दीवार पर एक पुरानी तस्वीर लगी हुई थी। तस्वीर में एक ख़ानदान खड़ा था और इनके साथ वही बच्चा मौजूद था। तस्वीर के नीचे सन 1974 लिखा हुआ था। मेरी टांगें कांपने लगी। तभी मेरे कान के करीब किसी बच्चे की आवाज़ आई, मुझे अकेला छोड़कर मत जाओ। मैं खौफ से चीखता हुआ वहाँ से भाग निकला। दोस्तों, आज भी जब नागन चुरंगी से गुजरता हूँ तो मुझे वो तमाम वाक़यात याद आ जाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि ये सब बदरूहें थीं या कोई और राज था। हो सकता है ये महज इत्तेफाक हो, लेकिन जो कुछ मैंने देखा और महसूस किया वो मेरी ज़िंदगी भर नहीं भूल सकता। अगर आप कराची के रिहायशी हैं
اور ناگن چورنگی کے بارے میں کوئی پر اسرار واقعات جانتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا یہ سب محض وہم تھا یا ناگن چورنگی واقعی اپنے اندر کوئی پر اسرار راز چھپائے ہوئے ہے۔ یہ فیصلہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں۔ تو بڑھتے ہیں اپنی دوسری اسٹوری کی طرف۔ آج کی یہ اسٹوری ہمیں کراچی کے رہائشی فیضان احمد نے بھیجی ہے۔ فیضان کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ ان کے بڑے بھائی اور ان کے دوستوں کے ساتھ پیش آیا تھا۔ انہوں نے برسوں تک یہ بات کسی کو نہیں بتائی کیونکہ لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ تو آئیے سنتے ہیں فیضان کی زبانی۔ میرا نام فیضان احمد ہے اور میرا تعلق کراچی سے ہے۔ یہ واقعہ 2004 کا ہے۔ اس وقت میری عمر تقریباً 16 سال تھی۔ گرمیوں کی چھٹیاں تھیں اور میں اکثر اپنے بڑے بھائی عدنان اور ان کے دوستوں کے ساتھ گھوما کرتا تھا۔ ایک رات ہم لوگ ناگن چورنگی کے قریب بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ ایک بزرگ وہاں آئے۔ انہوں نے ہمیں ایک عجیب بات بتائی۔ انہوں نے کہا، تم لوگوں نے ناگن چورنگی کے نیچے والی سرنگ کے بارے میں سنا ہے؟ ہم سب حیران ہو گئے۔ ہم نے سوچا کون سی سرنگ؟ بزرگ نے آہستہ آواز میں جواب دیا، ایک ایسی سرنگ جو اب بند ہو چکی ہے، لیکن رات کے وقت وہاں سے عجیب آوازیں آتی ہیں۔ ہم نے اسے ایک پرانی کہانی سمجھ کر ہنس دیا، لیکن میرے بھائی کے دوست کامران نے ضد پکڑ لی کہ ہم اس جگہ کو تلاش کریں گے۔ اگلی رات تقریباً 12 بجے ہم 4 دوست وہاں پہنچ گئے۔ کافی تلاش کے بعد ہمیں جھاڑیوں کے پیچھے ایک زنگ آلود لوہے کا دروازہ نظر آیا۔ دروازہ آدھا زمین میں دھنسا ہوا تھا۔ اس پر موٹی زنجیر لگی ہوئی تھی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ زنجیر کھلی ہوئی تھی، جیسے کسی نے ابھی ابھی اسے کھولا ہو۔ میرے بھائی نے ٹارچ جلائی اور ہم اندر داخل ہو گئے۔ سرنگ کافی لمبی تھی، اندر شدید بدبو تھی اور دیواروں پر نمی جمی ہوئی تھی۔ ہم آہستہ آہستہ آگے بڑھتے رہے۔ اچانک ہمیں سرنگ کے اندر کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی ہم سے کافی آگے چل رہا ہو۔ ہم نے آواز دی، کون ہے؟ لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ کچھ دیر بعد ہم ایک بڑے کمرے میں پہنچے۔ کمرے کے درمیان ایک پرانی لکڑی کی کرسی رکھی ہوئی تھی اور کرسی پر دھول سے بھری ایک گڑیا بیٹھی ہوئی تھی۔ گڑیا کی ایک آنکھ غائب تھی۔ میرے دوست کامران نے مذاق میں گڑیا اٹھا لی۔ اسی لمحے پورے کمرے میں عجیب سی آواز گونجنے لگی۔ ایسا لگا جیسے درجنوں لوگ ایک ساتھ سرگوشیاں کر رہے ہوں۔ ہم سب خوفزدہ ہو گئے۔ کامران نے فوراً گڑیا واپس رکھ دی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ اچانک ہماری ٹارچیں ایک ایک کر بند ہونے لگی۔ پہلے ایک، پھر دوسری، پھر تیسری۔ چند سیکنڈ میں پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوب گیا۔ اسی اندھیرے میں ہمیں ایک بچی کے ہنسی کی آواز سنائی دی، پہلے آہستہ پھر زور زور سے، پھر اتنی قریب کہ جیسے وہ ہمارے بالکل پیچھے کھڑی ہو۔ میرے بھائی نے فوراً کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ ہم سب دوڑنے لگے، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ سرنگ ختم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ جتنا دوڑتے راستہ اتنا ہی لمبا محسوس ہوتا۔ اچانک میرے بھائی گر پڑے۔ میں نے انہیں اٹھانے کے لیے ٹارچ جلائی۔ ٹارچ ایک لمحے کے لیے روشن ہوئی اور جو منظر میں نے دیکھا وہ آج تک نہیں بھول سکا۔ سرنگ کے آخری میں سفید لباس میں ایک چھوٹی بچی کھڑی تھی۔ اس کے لمبے سیاہ بال چہرے پر بکھرے ہوئے تھے اور وہ ہماری طرف دیکھ رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے ٹارچ دوبارہ بند ہو گئی۔ ہم پوری طاقت سے بھاگے۔ چند منٹ بعد ہم سرنگ سے باہر نکل آئے۔ ہم سب کے چہرے خوف سے سفید پڑ چکے تھے۔ اگلے دن ہم دوبارہ وہاں گئے، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہاں کوئی دروازہ موجود ہی نہیں تھا۔ نہ جھاڑیاں ہٹی ہوئی تھیں، نہ زمین پر کوئی نشان تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ جگہ کبھی موجود نہ ہو۔ آج 22 سال گزر چکے ہیں۔ میرے بھائی آج بھی اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے خاموش ہو جاتے ہیں۔
اور کامران جس نے وہ گڑیا اٹھائی تھی اس نے اس رات کے بعد کبھی ناگن چرنگی کا رخ نہیں کیا۔ دوستوں، فیضان کی بھیجی ہوئی یہ کہانی، یہ اسٹوری سچ ہے یا محض ایک پر اسرار اتفاق، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن اگر آپ کو رات کے وقت ناگن چرنگی کے آس پاس کسی ویران جگہ سے کسی بچی کی ہنسی کی آواز سنائی دے تو شاید بہتر ہوگا کہ پیچھے مڑ کر نہ دیکھیں۔ تو بڑھتے ہیں اپنی دوسری اسٹوری کی طرف۔ میرا نام عارف ہے، میں کئی سالوں سے امریکہ میں ٹرک چلا رہا ہوں۔ لمبے لمبے سفر، سنسان چوراہے، برف سے ڈھکے پہاڑ اور گھنے جنگلات میری روزمرہ زندگی کا حصہ ہیں۔ مگر چند سال پہلے میرے ساتھ ایک ایسا واقعہ پیش آیا جسے یاد کر کے آج بھی میرے جسم میں سنسنی دوڑ جاتی ہے۔ سردیوں کی ایک تاریخ رات تھی، میں اپنی کمپنی کا بھاری ٹرک لے کر ایک دور دراز علاقے سے گزر رہا تھا۔ برف مسلسل گر رہی تھی اور سڑک پر حد نگاہ بہت کم رہ گئی تھی۔ کئی گھنٹوں کی ڈرائیونگ کے بعد میں بری طرح تھک چکا تھا، اس لیے میں نے جنگل کے قریب ایک نسبتاً کھلی جگہ پر ٹرک روک دیا۔ میں نے کھانا بنایا، چائے پی، ٹرک کے شیشوں پر پردے لگا کر آرام کرنے کے لیے لیٹ گیا۔ باہر مکمل خاموشی تھی، صرف برف گرنے کی ہلکی سی آواز سنائی دے رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی برف پر چلتا ہوا میری طرف آ رہا ہو۔ قدموں کی آواز آہستہ آہستہ قریب ہوتی جا رہی تھی۔ پہلے میں نے سوچا شاید میرا وہم ہو، لیکن پھر آواز بالکل میرے ٹرک کے ساتھ آ کر رک گئی۔ میں دم سادے لیٹا رہا۔ چند لمحوں بعد اچانک میرے ٹرک سائڈ والے دروازے کا ہینڈل ہلنے لگا۔ کوئی باہر کھڑا دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری سانس رک گئی۔ کچھ دیر بعد میری دوسری طرف والا دروازہ بھی ہلنے لگا۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا کہ باہر کوئی موجود ہے، لیکن سوال یہ تھا کہ اس ویران جنگل میں برفانی طوفان کے درمیان آدھی رات کو کون ہو سکتا ہے۔ تقریباً 20 منٹ تک یہی سلسلہ چلتا رہا۔ پھر اچانک 2 اور قدموں کی آوازیں سنائی دیں۔ اب باہر ایک نہیں 3 لوگ موجود تھے۔ وہ آپس میں سرگوشیاں کر رہے تھے، مگر ان کی زبان میری سمجھ سے باہر تھی۔ آوازوں سے لگ رہا تھا کہ ایک مرد، ایک عورت اور ایک بچہ ہے۔ میں نے ہمت کر کے پردے کی اوٹ سے باہر جھانکا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ آوازیں موجود تھیں لیکن لوگ غائب تھے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کافی دیر بعد میں نے فیصلہ کیا کہ یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ میں ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا، ٹرک اسٹارٹ کیا اور ہیڈ لائٹ آن کر دی۔ روشنی دور تک پھیلی تو مجھے سڑک کے کنارے 3 سائے نظر آئے، ایک مرد، ایک عورت اور ایک چھوٹا بچہ۔ وہ آہستہ آہستہ میری طرف بڑھ رہے تھے۔ جیسے ہی وہ روشنی میں آئے، میری چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ ان کے چہرے انسانوں جیسے نہیں تھے۔ جلد جگہ جگہ سے اتر چکی تھی، آنکھیں غیر معمولی حد تک سفید تھیں، ہونٹ پھٹے ہوئے اور چہرے پر جمع ہوا خون تھا۔ وہ بالکل ایسے لگ رہے تھے جیسے کئی دن پرانی لاشیں چلتی پھر رہی ہیں۔ اسی لمحے میرا ٹرک برف سے نکل آیا اور میں پوری رفتار سے وہاں سے بھاگ نکلا۔ لیکن جاتے وقت میں نے ریئر ویو مرر میں جو دیکھا وہ آج تک نہیں بھول سکا۔ وہ بچہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا اور ہاتھ ہلا کر الوداع کہہ رہا تھا۔ میں کئی میل دور نکل آیا، مگر قسمت ابھی میرا امتحان لینے والی تھی۔ بلیک آئس کی وجہ سے میرا ٹرک پھسل کر سڑک کے کنارے جا پھنسا۔ میں نے کمپنی سے رابطہ کیا تو انہوں نے بتایا کہ 5 کلومیٹر دور ایک پرانی ورکشاپ موجود ہے، وہاں سے مدد مل سکتی ہے۔ مجبوراً میں ٹارچ اور وائرلیس لے کر پیدل نکل پڑا۔ برف میں چلتے ہوئے مجھے زمین پر قدموں کی نشان دکھائی دیے۔
वही 3 कदमों के निशान, एक मर्द, एक औरत और एक बच्चे के। मैं ना चाहते हुए भी उन निशानात के पीछे चलने लगा। तकरीबन आधे घंटे बाद जंगल के बीच एक पुराना लकड़ी का घर नजर आया। कदमों के निशान उसी घर के अंदर जा रहे थे। मैं आहिस्ता से घर में दाखिल हुआ। अंदर अंगीठी जल रही थी, जैसे अभी कोई वहां मौजूद हो, लेकिन पूरा घर खाली था। मैं कमरों की तलाशी ले रहा था कि अचानक मेरे वायरलेस से आवाज आई, आरिफ आरिफ, आप एक जगह क्यों रुक गए? क्या सब ठीक है? इसी लम्हे बाहर से कुत्ते के जोर जोर से भौंकने की आवाज आने लगी। मैं फौरन स्टोर रूम में छुप गया। चंद लम्हों बाद घर का दरवाजा खुला और वही 3 हस्तियां अंदर दाखिल हुई। इस बार मैं उन्हें साफ देख सकता था। उनके चेहरे पहले से ज्यादा खौफनाक थे। वो हवा को सूंघ रहे थे, जैसे किसी इंसान की मौजूदगी महसूस कर चुके हों। बच्चा आहिस्ता आहिस्ता उस स्टोर रूम की तरफ बढ़ने लगा जहां मैं छुपा हुआ था। मेरे जिस्म का फोम जैसे जम गया। वो दरवाजे के बिल्कुल सामने आकर रुक गया। फिर उसने मेरा सर टेढ़ा किया और एक अजीब सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर फैल गई। ऐसा लग रहा था जैसे उसे मालूम हो कि मैं अंदर मौजूद हूँ। मैंने फौरन ऊपर मौजूद रोशनदान देखा। अपनी पूरी ताकत से एक भारी चीज शीशे पर मारी। शीशा टूट गया। मैं रोशनदान से बाहर को कूद गया और बर्फ पर जा गिरा। उसी लम्हे पीछे से खौफनाक चीख सुनाई दी। मैं जान बचाकर जंगल की तरफ भागा। मेरे पीछे कुत्ते के भौंकने, बर्फ पर दौड़ते कदमों और अजीब सरगोशियों की आवाजें आ रही थी। मैं पूरी ताकत से दौड़ता रहा। फिर अचानक दूर एक रोशनी दिखाई दी। वो वाकई एक वर्कशॉप थी। मैं वहां पहुंचा और बेहोश होकर गिर पड़ा। जब सुबह मेरी आंख खुली तो मैंने वर्कशॉप के मालिक को रात का सारा वाकया सुनाया। वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर उसने एक पुरानी तस्वीर निकाली। तस्वीर में एक मर्द, एक औरत और एक बच्चा खड़े थे। मेरा दिल धक से रह गया। ये वही 3 चेहरे थे। वर्कशॉप के मालिक ने लरसती आवाज में आहिस्ता से कहा, ये खानदान 15 साल पहले बर्फानी तूफान में गुम हो गया था। चंद दिन बाद उनकी लाशें उसी जंगल से मिली थीं। तब से रात के वक्त मुसाफिर अक्सर इन तीनों को देखने का दावा करते हैं। ये सुनकर मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। आज भी जब मैं बर्फानी इलाकों से गुजरता हूँ और रात के वक्त सड़क के किनारे किसी बच्चे का साया देखता हूँ तो बेइख्तियार एक ही सवाल जहन में आता है, क्या वाकई वो मर चुके हैं? तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी ये खौफनाक स्टोरी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा कोई वाकया पेश आया है और आप अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर शेयर कर सकते हैं। कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। आपको ये स्टोरी कैसी लगी, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक और खौफनाक स्टोरी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।